وسلم وصلي على رسول الكريم والمهدي المعود العظيم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والقرآن الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم لا يبخسون. صدق الله العلي العظيم. منشدين اكرام و دانشوران قوم و فخراء نظام و نوجوان دوستان، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. یقیناً آج کا یہ جلسہ ولایت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یعنی خلیفۃ اللہ ابین کلام اللہ حضرت سید محمد جونپوری مہدی معود علیہ السلام نے جن آٹھ چیزوں کو ہم پر فرض فرمایا انہیں ہم فرائض ولایت فرامینہ مہدی معود علیہ السلام کہتے ہیں. انہیں میں سے ترک دنیا اور اس کی اہمیت کا عنوان آج مجھے دیا گیا ہے. آئیے سب سے پہلے قرآن مجید کی ان آیتوں پر نظر ڈالتے ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا سے دور رہنے کے لیے ارشاد فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ ہود کی 15 آیت میں ارشاد فرمایا کہ من کان یرید الحیاۃ الدنیا وزینتہا نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم لا یبخسون. یعنی جو لوگ دنیا میں زندگی اور اس کے خواہش مند ہیں ہم ان کے اعمال کا بدلہ دنیا میں پورا کر دیں گے اور وہ دنیا میں گھاٹے میں نہیں رہیں گے اور ان کے لیے اس کے بعد آخرت میں کچھ بھی نہیں رہے گا. اور سورہ فاتح کی 5 آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں، اللہ کا وعدہ سچا ہے کہ دنیا میں زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے اور شیطان فریب دینے والا تمہیں فریب دے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا سے دور رہنے کے لیے کئی آیتیں نازل فرمائی. ہمارے پیارے نبی آقائے دو جہاں رحمت للعالمین شفیع المذنبین احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا کہ دنیا مومن کے لیے خیر خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. اور ایک جگہ ارشاد فرمایا کہ دنیا کو دنیا والوں کے لیے چھوڑ دو. ایک احادیث نبوی جس کو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ بے شک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں میں سب سے زیادہ خرمند انسان وہ ہے جو دنیا کو چھوڑنے والا ہو، یعنی دنیا کی محبتوں کو چھوڑنے والا ہو. یہ تو اللہ اس کے رسول کا فرمان ہے. آئیے جنہوں نے ہم پر فرض ولایت فرض کی انہوں نے بھی دنیا سے دور رہنے کے لیے تاکید کی اور ارشاد فرمایا کہ ترک دنیا کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہوگا. اور ایک جگہ ارشاد فرمایا کہ دنیا کا تعلق کافر ہے. عزیزان محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور امام المہدی معود علیہ السلام یہی فرما رہے ہیں، ہمیں یہی سکھا رہے ہیں کہ دنیا سے دور رہو یعنی ترک دنیا ہو جاؤ. اگر ہم ترک دنیا کر لیں گے تو ہمارا ایک فرض ادا ہو جائے گا اور اگر اللہ چاہے تو ہم سے راضی ہو جائے گا. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی دنیا کو چھوڑے اور آپ کے صحابہ بھی دنیا کو چھوڑے اور امام المہدی معود بھی دنیا کو چھوڑے اور آپ کے صحابہ بھی دنیا کو چھوڑے تاکہ صرف اور صرف اللہ ان سے خوش ہو جائے اور اللہ ان سے راضی ہو جائے. آج ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کے کام کو سمجھیں اور رسول المہدی کے فرمان کو سمجھیں. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ ہود کی 15 آیت میں ارشاد فرمایا کہ من کان یرید الحیاۃ الدنیا وزینتہا نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم لا یبخسون. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.